بسم اللہ الرحمن الرحیم ہوا شافی کھانسی کے لیے ہربل سادہ و مفید نسخہ، خصوصاً بچوں کے لیے کچھ ذائقہ دوا۔ نمبر 1 ملٹھی کا آٹا، نمبر 2 سپستہ یعنی خشک لسوڑیاں، نمبر 3 سونف، نمبر 4 منقع، نمبر 5 مغز بادام۔ تمام ہم وزن 25 گرام ہر ایک لیں یا 50 گرام یا 100 گرام، جتنا بنانا چاہیں لے سکتے ہیں۔ ترکیب تیاری: اس پنسار سٹور سے خریدیں، ان کے پاس گرائنڈر ہوتا ہے، پسوا کر چھان لیں۔ منقع کے بیج نکالنے کی ضرورت نہیں، تمام کو ملا کر شہد کی مدد سے چنے کے برابر گولیاں بنا لیں یا صفوف ہی رہنے دیں۔ دن میں کئی بار چوسیں، خصوصاً سوتے وقت منہ میں رکھ کر چوستے ہی سو جائیں۔ جو بہت چھوٹے بچے چوس نہ سکیں، انہیں تھوڑی مقدار میں جوشاندہ بنا کر استعمال کرائیں، یا نیچے درج کردہ شربت جو ہم نے درج کیے ہیں ذیل میں، ان سے فائدہ اٹھائیں۔ پرہیز و ہدایات: شام کا کھانا سرے شام کھائیں، یعنی جلدی کھا لیں، تھوڑا کھائیں اور جلدی سو جائیں۔ کھٹی، تیل والی، تلی ہوئی، سرد چیزوں سے اور گرد و غبار سے پرہیز کریں۔ فوائد: یہ دوا خوش ذائقہ و مفید و سستی اور بنانے میں آسان ہے۔ بازار سے ملنے والے اکثر ایلوپیتھی کے شربت ذیلی بد اثرات رکھتے ہیں، جبکہ یہ مفید مگر بے ضرر ہے۔ خصوصاً اینٹی بائیوٹک سے خود بھی بچیں اور اپنے بچوں کو بھی بچائیں، کیونکہ ان کے ذیلی بد اثرات بہت ہوتے ہیں۔ یہ دوا کھانسی کے لیے ہی نہیں، نزلہ، زکام، فلو کے لیے بھی بہت مفید و مؤثر ہے۔ یہ بچوں ہی کے لیے ہی نہیں ہے، بالغوں و عمر رسیدہ لوگوں کے لیے بھی خشک و تر کھانسی میں ہر درجہ مفید پائی گئی ہے۔ پوری فیملی کے لیے اکٹھا بنا کر رکھ لیں اور سارے سرما میں اس سے فائدہ اٹھائیں۔ کھانسی کے لیے پیٹنٹ ہربل ادویات: اگر خود تیار کرنے کا تردد نہ کر سکیں تو بازار سے شربت بنفشہ کرشی یا آفتاب کرشی یا ہمدرد خرید لیں۔ ترکیب استعمال اوپر درج ہوتی ہے، بڑی پیک لیں، سستی پڑے گی۔ یا کرشی کا شربت سرفی کول یا شربت دودھ سیاہ خرید لیں۔ مگر جو ملٹھی والا نسخہ ہم نے شروع میں بیان کیا ہے، ان سے کہیں زیادہ مفید و سستا ہے۔ یا ہمدرد کی صدوری یہ شربت ہے، یا جوشینہ سیرپ۔ غذا: مچھلی کا سالن سرما میں بہت مفید ہے، اور اگر میسر نہ آ سکے تو موسمی سبزیاں، دالیں، پھل، دیسی چوزے کی یخنی یا سوپ، دیسی انڈے کی زردی، خرگوش کی یخنی، یہ مفید غذائیں ہیں۔ ساری سردیاں آپ کو اللہ کے فضل سے امن رہے گا۔ یہ مفید غذائیں جسم اور پھیپھڑوں کو، یعنی جن سوپس کا ہم نے ذکر کیا ہے، جسم اور پھیپھڑوں کو تقویت دیتی ہیں، مدافع نظام کو مضبوط کرتی ہیں۔ اگر مچھلی نہ میسر آ سکے تو وائٹامن اے ڈی کیپسول، جن کو کارڈ لیور آئل یا مچھلی کے تیل کے کیپسول کہا جاتا ہے، وہ استعمال کر سکتے ہیں۔ تو اسی طرح السی کے بیج لے کر، تخم السی لے کر، ان کو دردرا کر کے گرائنڈر میں زیادہ باریک نہیں کرنا، ان کا کہوہ بنا کے تو چینی ڈال کے، میٹھا ڈال کے یا شربت بنفشہ ڈال کے وہ بچوں کو یا خود بھی پئیں۔ اس میں خصوصی وائٹامنز ہوتے ہیں، وائٹامن ای ہوتا ہے جو پھیپھڑوں کو طاقت دیتا ہے۔